معزز سامعین، السلام علیکم۔ آج کے اردو سبق نو میں آپ کو چند اہم اعراب بتائے جائیں گے، کیونکہ کسی بھی زبان کے الفاظ کو صحیح طور پر ادا نہ کیا جائے انہیں سمجھا نہیں جا سکتا۔ اگرچہ جب آپ سیکھ جائیں گے تو پھر بغیر اعراب کے ہی آپ پڑھنے اور سمجھنے کے قابل ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ریسپیکٹڈ ویور، لیٹس فالو می ناؤ۔ ہے، نون، یہ، زبر، زیر، پیش، الٹا پیش، تنوین، جزم، ساکن، بڑی مد، اس کا استعمال صرف الف سے ہی مختص ہے۔ پلیز کیپ ریوائزنگ دیس بیسک لیسنس ٹو لرن اردو لینگویج کوئکلی۔ پلیز شیئر اٹ سو ادرس میں آلسو گیٹ بینیفٹ آف اٹ۔ جزاک اللہ تعالیٰ۔